ما شاء الله سبحان الله. اوه لا دور لا اوي سبحان الله. المدينة شال مدينة. الله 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 هو مارنا نہیں رو پڑے گا دباتے نہیں بولتے زور سے بولتے سبحان اللہ بولے سبحان اللہ کوئی نہیں بول رہی پھر بولے سبحان اللہ زور سے بولتے سبحان اللہ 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 ہاں جی حسان رضا اپنی آپ کی کے ساتھ کھیلتے ہیں الحمدللہ